أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة التكوير: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم، ذي قوة عند ذي العرش مكين، مطاع ثم أمين، وما صاحبكم بمجنون. تمہارے یہ ساتھی، تمہارے یہ صاحب یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہرگز دیوانہ نہیں ہے، مجنون نہیں ہے. ولقد رآہ بالافق المبین، وہ لفظ جو آیا تھا سورۃ النجم میں، بالافق الاعلی ثم دنا فتدلی، انہوں نے دیکھا ہے اس کو صاف افق پر، کھلے افق پر جس میں کوئی اشتباہ نہیں تھا. وما ہوا علی الغیب بضنین، اور وہ غیب کے معاملے میں حریص یا بخیل نہیں ہے. یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک جانب تو یہ حریص اور بخیل جو ہے قریب کے الفاظ ہیں، یعنی ان کی زندگی جو تمہارے سامنے رہی ہے 40 برس جو گزرے ہیں، کیا انہوں نے کبھی کوئی کاہنوں کے ساتھ دوستی گانٹھی، غیب کے حالات معلوم کرنے کی کوشش کی، کوئی تپسیاں کی تھی اس کام کے لیے کہ انہیں غیب کی خبریں ملیں؟ تو ظاہر بات ہے کہ ان کی زندگی اس سے خالی ہے. بخیل بھی نہیں ہے کہ اب جو کچھ وہ دیکھ رہے ہیں وہ تم تک پہنچا بھی رہے ہیں. ان کو اگر کوئی وہ ہلدی کی گانٹھ مل جاتی ہے تو اس کا پنساری بن کے بیٹھ جاتا ہے، اس کے پیسے مانگتا ہے، نذرانے مانگتا ہے، پھر کہیں جا کر کوئی خبر دیتا ہے. ہمارا یہ نبی ہے کہ جو بھی اسے غیب سے معلوم ہو رہا ہے، جو کچھ وہ دیکھ رہا ہے، سب عالم غیب ہے. فرشتہ عالم غیب میں سے ہے، اس کا مشاہدہ ہوا ہے، وہ ساری چیزیں تم کو بتا رہا ہے. تو وہ غیب کے معاملے میں جو علم بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں دیا جا رہا ہے، اس کو تم تک پہنچانے میں بخل سے کام نہیں لیتے. وما ہوا بقول شیطان الرجیم، اور یہ ہرگز کسی شیطان رجیم کا قول نہیں ہے، یعنی کوئی شیاطین جن تم نے سمجھا ہو کہ انہوں نے آ کر حضور کو یہ پٹی پڑھا دی ہے، معاذ اللہ. یہ سورہ حاقہ میں بھی آ چکا ہے، فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، میں قسم کھاتا ہوں ان چیزوں کی بھی جو تم دیکھتے ہو اور ان کی بھی جو تم نہیں دیکھتے. انہ لقول رسول کریم، وما ہوا بقول شاعر قلیل ما تؤمنون، ولا بقول کاہن قلیل ما تذکرون. اب دیکھیے، کاہن کو جو خبر ملتی تھی وہ جنات سے ملتی تھی، وہ ما لا تبصرون میں سے ہیں، اور شاعر جو شعر کہتے تھے وہ خود کہتے تھے، وہ ان میں سے ہیں کہ ما تبصرون. فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، انه لقول رسول کریم، وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون، ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. یہاں بھی فرمایا یہ کسی شیطان رجیم کا قول نہیں. فأين تذهبون، تو تم کدھر جا رہے ہو؟ بجائے اس کے کہ جو وحی آ رہی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس سے اپنے دلوں کو منور کرو، اپنی زندگی کے صحیح رخ کو اختیار کرو. کدھر جا رہے ہو؟ ان ہوا الا ذکر للعالمین، نہیں ہے یہ مگر بس ایک تمام جہان والوں کے لیے نصیحت، یاد دہانی. ذکر کا لفظ ہے یاد دہانی، اس کا بہترین جو ہے مفہوم ہے کہ وہ حقائق جو تمہاری فطرت میں مزمر ہیں، تمہاری روح میں وہ سب کچھ تھا، پردے پڑ گئے تھے، تمہاری توجہ نہیں رہی تھی، تم اپنی اس روح سے غافل ہو گئے تھے. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم، اب قرآن آ کر ایکٹیویٹ کر رہا ہے تمہارے اپنے اسی انر کانشیسنیس کو، جو ڈارمنٹ تھا اسے ایکٹیویٹ کر رہا ہے. لمن شاء منکم ان یستقیم، ہر اس شخص کے لیے جو تم میں سے چاہے کہ وہ سیدھے راستے پر آ جائے، جو بھی طالب ہوگا ہدایت کا، جو صراط مستقیم حاصل کرنا چاہے گا، اس کے لیے یہ یاد دہانی ہے. وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، پھر وہی بات، تمہارے چاہے بھی کچھ نہیں ہو سکتا جب تک اللہ نہ چاہے. یہ دو مشیتیں ملتی ہیں، تم بھی چاہو اور اللہ بھی چاہے، تب کام ہوگا.
اللہ کا اذن ہوگا، اللہ کی توفیق ہوگی، تمہارا ارادہ ہوگا. تمہارا ارادہ نہیں تو اللہ زبردستی ٹھونستا نہیں، زبردستی ٹھونس دے تو پھر جزا و سزا کا کوئی سوال نہیں، پھر یہ سارا کا سارا معاملہ ہی جو ہے وہ باطل ہو جاتا ہے. الا ان یشاء اللہ رب العالمین، تمہارے چاہے کچھ نہیں ہو سکتا جب تک نہ چاہے اللہ کے جو تمام جہانوں کا رب ہے. سورۃ الانفطار، وہاں آپ نے دیکھا تھا کہ 13 آیات آئی تھیں کہ جن میں قیامت سے قریب کے واقعات کا تذکرہ تھا، اس کے بعد آیت آئی تھی علمت نفس ما احضرت، یہاں اس کو مختصر کیا ہے، اور 4 آیات کے اندر لیکن اس کے بعد علمت نفس ما قدمت واخرت، اس کی وضاحت، اور جو نتیجہ نکلے گا سورہ تکویر میں وہ نہیں تھا کہ کیا نتیجہ نکلے گا، بلکہ یہ کہ کدھر جا رہے ہو، ادھر جا رہے ہو یا ادھر جا رہے ہو، لیکن سورہ انفطار میں وہ دونوں کے نتیجے بیان کر دیے جائیں گے کہ ادھر جاؤ گے تو کہاں پہنچو گے، ادھر جاؤ گے تو کہاں جاؤ گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا السماء انفطرت، جب آسمان پھٹ جائے گا. واذا الکواکب انتثرت، اور جب کہ تارے بکھر جائیں گے، جھڑ جائیں گے. واذا البحار فجرت، اور جب سمندروں میں ابال آ جائے گا. واذا القبور بعثرت، اور جب قبریں تلپٹ کر دی جائیں گی. علمت نفس ما قدمت واخرت، ہر جان جان لے گی کہ اس نے کیا آگے بھیجا کیا پیچھے چھوڑا، یا کس شے کو آگے کیا کس کو پیچھے کیا. یہ دونوں الفاظ یہاں سمجھ لیجئے، بعد میں بھی آئیں گے. یہ ایک ہے کس شے کو آگے بھیجا کس شے کو پیچھے چھوڑا، یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں. ایک یہ ہے کہ دنیا میں انسان کا ہر طرز عمل جو ہے وہ دو چیزوں کے درمیان طے کرتا ہے کہ اس میں سے کس کو میں پرائیورٹی نمبر 1 دوں، کس کو پرائیورٹی نمبر 2 دوں. جس کو پرائیورٹی نمبر 1 دی ہے، ترجیح نمبر 1، وہ ہے جس کو اس نے آگے کیا. جو ترجیح 2 میں رکھا وہ ہے جو پیچھے کیا. بس یہی سارا معاملہ ہے کہ تم نے آخرت کو ترجیح اول دی ہے یا دنیا کو، کس کو مقدم رکھا کس کو مؤخر. ایک راستہ یہ ہے کہ میرا مطلوب تو ہے آخرت، دنیا جتنی مل جائے نہ ملے تو بھی کوئی بات نہیں. ایک یہ ہے طرز عمل کہ میرا اصل مقصود ہے دنیا، آخرت کچھ مل جائے تو بونس ہے، کسی کی سفارش سے مل جائے، کسی کے اور ہیرے بہانے سے مل جائے، لیکن مقصود میرا دنیا ہے. تو بما قدمت واخرت، کیا آگے کیا کیا پیچھے کیا، یا کیا آگے بھیجا کیا پیچھے چھوڑا. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان تجھے کس شخص نے دھوکے میں مبتلا کر دیا ہے اپنے رب کریم پر. یہ وہ مضمون ہے کہ جو سورہ حدید میں آ چکا ہے، سورہ لقمان میں آ چکا ہے. ولا یغرنکم باللہ الغرور، کہ یہ جو شیطان ہے یہ بھی وسوسہ بھی پڑھاتا ہے، اس کی جو چالیں ہیں ہر ایک کے لیے ایک جیسی نہیں ہیں. کسی کو یہ ہے کہ کسی فرض سے روکنے کے لیے نفل میں لگا دے گا، تم نفل کاموں میں لگے رہو، مجھے اونچی عبادت ہے، تقرب اللہ حاصل ہو جائے گا، فرائض سے کنارہ کشی ہو جائے گی. کہاں یہ اقامت دین اور کہاں یہ فرائض دین، ہی چھوڑو، آپ تو بس ذکر کیا کرو اور تہجد پڑھا کرو، رات کو جاگا کرو، بس یہ ہے اصل. لیکن تو فرض سے غافل کر کے اگر نوافل میں لگایا، بیڑا غرق کر دیا. تو اسی طریقے سے یہ اس کی ایک چال ہے، اللہ تو بڑا غفور ہے بڑا رحیم ہے، یہ کیا چھوٹی چھوٹی باتوں پر وہ پکڑے گا، خامخواہ تمہیں خیال ہے وہ اتنا کوئی خوردہ گیر نہیں ہے. اللہ بڑا غفور ہے، کریم ہے، رحیم ہے. اب اس سے وہ جری کرتا تھا کہ جرت بڑھتی جا رہی ہے اسی پر کہ اللہ کی شان غفاری پر دھوکہ کھا رہا ہے. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، کس چیز نے تجھے دھوکے میں ڈال دیا ہے اپنے رب کریم کے بارے میں. الذی خلقک فسواک فعدلک، جس نے تمہیں تخلیق کیا، پھر تمہارا تسویہ کیا، پھر تمہارے اندر اعتدال پیدا کیا، برابر کیا. عدلک، تمہارے قواعد جسمانی قواعد نفسیاتی ان سب میں ایک اعتدال پیدا کیا ہے. یہ عدل جو ہے یہ گویا کہ اس تخلیق کے اندر بھی مزمر ہے، انہیرنٹ ہے، اور اللہ تعالیٰ بھی عدل کرے گا تاکہ جو بھی گناہگار ہیں ان کو سزا دی جائے اور جو نیکوکار ہیں ان کو جزا دی جائے، یہ اس کا تقاضا ہے. لیکن تم در حقیقت اس کی شان غفاری کو ایمفیسائز کر کے اور اس پر زیادہ اس پر زور ڈال کر تم انکار کر رہے ہو. فی ای صورت معاشا رکبک، پھر جس شکل میں اس نے چاہا ہے تمہیں ترکیب دے دیا، جوڑ دے دیا. کلا بل تکذبون بالدین، تم جزا و سزا کا انکار کر رہے ہو، در حقیقت اللہ کی شان غفاری کے قصیدے نہیں پڑھ رہے ہو،
بلکہ یہ شان غفاری کے قصیدے پڑھنے کا مطلب کیا ہے کہ تم در حقیقت جزا و سزا کا انکار کرنا چاہتے ہو. اس یہاں سے کبھی ہم نے کنارہ نہ کیا پر تو نے دل آزردہ ہمارا نہ کیا. ہم نے تو جہنم کی بہت کی تدبیر لیکن تیری رحمت نے گوارا نہ کیا. یہ بالکل وہی فلسفہ ہے. جہنم کی تدبیر کر رہے ہو تو اس کے عدل کا تقاضا ہے کہ جہنم میں پہنچائے تمہیں. یہ دھوکہ دے رہے ہو اپنے آپ کو, اس کے جزا و سزا اس کے عدل کا انکار کر رہے ہو. یہ ہے اصل میں صورتحال کی جو تو سمجھ لینے کی ضرورت ہے کہ اس نے تمہیں بنایا, اس کا تصویہ کیا, اس میں عدل پیدا کیا, توازن پیدا کیا, پھر تمہیں جس طرح چاہا جوڑ دیا. کسی کی ناک بڑی بنا دی, کسی کی آنکھیں بڑی بڑی بنا دی, جو چاہا اس نے کیا. آپ نے اپنے فیچرز خود تو چوز نہیں کیے ہیں کہ اپنی مرضی کے مطابق بنا دیے گئے ہیں, آپ کی مرضی کے مطابق. ہاں حضرت حسان ابن ثابت نے کہا ہے حضور کے بارے میں کہ کانک خلقت کما تشاء. اے نبی, ایسے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کو تو پیدا کیا گیا جیسا کہ آپ نے چاہا. آپ کا حسن جو ہے وہ اپنی جگہ پر ایک شے تھی, وہ ایک اعجازی صورت ہے. ظاہر بات ہے انسانوں کو جو بھی ملتا ہے وہ تو اپنا, اس کے ان کا چوائس کوئی نہیں. فی ای صورت ما شاء رکبک, مختلف اجزاء کو جس صورت میں چاہ جوڑ دیا. کلا بل تکذبون بالدین, اصل بات کیا ہے کہ تم جزا و سزا کا اور عدل کا انکار کر رہے ہو. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ, جبکہ ہم نے تمہارے اوپر محافظ فرشتے بھیجے ہوئے ہیں. یہ تو پھر سب ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی ہوئی. کاہے کو ہم نے فرشتے بھیجے, خام خواہ کو دو دو سنتری تمہارے ساتھ ہم نے بٹھا رکھے کاہے کے لیے. اگر جزا نہیں, سزا نہیں, پکڑ نہیں, محاسبہ نہیں, کچھ نہیں, تو یہ کیا ہے, ہم نے کاہے کے لیے کیا. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ, وہ بڑے باعزت فرشتے جو لکھ رہے ہیں. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ, جو جانتے ہیں جو کچھ تم کر رہے ہو. یہ چیز اللہ نے پھر کاہے کے لیے کی. یہ سب جیسا کہ میں نے کہا ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی ہے. یہ تو عبث ہے, کار عبث, اور اللہ تعالیٰ کوئی کار عبث بیکار نہیں کرتا. تو نتائج نکلیں گے. نتائج کیا ہیں؟ اِنَّ الْأَبْرَارَ لَفِي نَعِيمٍ, نیکوکار اللہ کے وفادار بندے وہ ہوں گے نعمتوں میں. بین الفجار لفی جہیم, اور جو فاسق و فاجر ہوں گے, جو کہ اپنی نفس کی شہوات و خواہشات کے بندے بن گئے ہوں گے, لفی جہیم, وہ جہنم میں ہوں گے. یسلونہا یوم الدین, داخل ہوں گے اس میں یوم الدین کو, جزا و سزا کے فیصلے کا دن. وما ہم انہا بغائبین, پھر وہ وہاں سے کہیں جا نہیں سکیں گے, غائب نہیں ہو سکیں گے. وہاں سے نکلنے کا کوئی سوال نہیں, وہاں سے بھاگ جانے کی کوئی جگہ نہیں. وما ادراک ما یوم الدین, اور تمہیں کچھ پتہ ہے, کسی نے کچھ بتایا ہے یوم الدین کیا ہے؟ ثم ما ادراک ما یوم الدین, پھر تمہیں کچھ اندازہ ہوا ہے کہ یوم الدین کیا ہے؟ یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ, جب کسی جان کو کسی دوسری جان کے لیے کوئی اختیار حاصل نہیں ہوگا, اور امر کل کا کل اللہ کے ہاتھ میں ہوگا. والامر یومئذ للہ لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منها شفاعۃ ولا یؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وہ دن جانتے ہو, وہ دن. وما ادراک ما یوم الدین ثم ما ادراک ما یوم الدین یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ. سورۃ المطففین, یہ اصل میں چار سورتوں کا ایک گروپ ہے, ان کے مضامین میں بڑی گہری مناسبت ہے. سورۃ التکویر, سورۃ الانفطار, پھر یہ متففین, اور اس کے بعد پھر آئے گی سورۃ الانشقاق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل للمطففین, تف کہتے ہیں بہت حقیر سی شے کو. کم تولنا, کم ماپنا, کتنا فرق ڈال لے گا آدمی؟ دو تولہ, چار تولہ, ایک سر جو ہے اس میں اتنا ہی کرے گا, کیا کرے گا؟ اتنی حقیر سی شے سے اپنا ایمان فروخت کر رہا ہے. تباہی ہے, بربادی ہے, ہلاکت ہے, ویل ہے. جہنم کی بدترین وادی ہے ان کے لیے جو کمی ڈالتے ہیں. متففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون, وہ کہ جب لوگوں سے ناپ کر لیتے ہیں تو پورا لیتے ہیں. واذا کالوہم, اور جب ناپ کر انہیں دیتے ہیں, او وزنوہم, یا وزن کر کے انہیں دیتے ہیں, یخسرون, تو کمی کر دیتے ہیں. یہ جو ہاتھ کی تھوڑی سی جنبش ہے, یہ کیا بتا رہی ہے؟ یا تو اسے یہ خیال نہیں ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, یا اسے یہ خیال ہے کہ موت کے بعد جی اٹھنا نہیں ہے. سیدھی سیدھی بات ہے, دو میں کی تیسری سوال کیا ہوگا؟
یہ چھوٹی سی چیز ہے، تل کی اوٹ میں پہاڑ، یہ ہاتھ کی یہ حرکت بتا رہی ہے. الا یظن اولئک انہم مبعوثون، کیا ان کا یہ گمان نہیں ہے کہ انہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا؟ یہ کیسے ہاتھ کی جنبش ہو رہی ہے؟ انہیں بعد سے بعد الموت پر ایمان نہیں ہے. لیوم عظیم، ایک بڑے دن کے لیے انہیں اٹھایا جائے گا. یوم یقوم الناس لرب العالمین، جس دن کے لوگ کھڑے ہوں گے تمام جہانوں کے رب کے سامنے. کلا ان کتاب الفجار لفی سجین، کوئی نہیں، فاجروں فاسقوں گناہگاروں کی کتاب یا اعمال نامہ سجین میں ہوگا. عام طور پر سب نے یہی بات سمجھی ہے، اعمال نامہ، کافروں کا اعمال نامہ سجین میں، اہل ایمان کا اعمال نامہ علیین میں. بہرحال میں اس معاملے میں نے جرأت کی ہے، جسارت کی ہے، یہ میرے سمجھ میں نہیں آیا کہ اعمال نامے کے اعتبار سے یہ فرق نہیں ہے. تو نتیجہ جو سامنے آیا وہ یہ ہے، اصل میں جو روح اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے، ہمارے اعمال کے اس پر اثرات مترتب ہو رہے ہیں. وہی روح ہے، اس کے اوپر وہ سارے اثرات ہیں کہ جیسے ٹیپ کے اس فیتے کے اوپر میری ساری تقریر جو ہے وہ نقش ہو رہی ہے. یہ روحیں جب جائیں گی تو وہ اعمال لے کر جائیں گی اپنے ساتھ، لیکن ظاہر بات ہے کہ پھر ان اعمال کی وجہ سے ان کا معاملہ یہ ہو جائے گا کہ ان پر جو مرتسم ہو چکے ہیں اثرات، ان کے حوالے سے ان میں زمین و آسمان کا فرق ہو جائے گا. روح انسانی پر ثبت شدہ اثرات عمل میرے نزدیک یہاں کتاب سے تعبیر کیا گیا ہے. کلا ان کتاب الفجار لفی سجین، ان کی جو ارواح، ارواح کے ساتھ وہ جانیں ہوں گی جس کے اندر کہ وہ ان کے اعمال کے اثرات آ گئے ہیں، وہ سجین میں ہوں گے. سجن کہتے ہیں جیل خانہ، تو یوں سمجھیے کہ ایک محافظ خانہ ہوا ہوتا ہے ڈپٹی کمشنر کے دفتر میں، جہاں بڑے پرانی پرانی فائلیں جمع ہوتی ہیں. تو سجین وہ بھی محافظ خانہ جیل کی طرح ہوتا ہے، اس میں بھی سلاخیں لگی ہوتی ہیں. وما ادراک ما سجین، اور کیا تم نے سمجھا سجین کیا ہے؟ کتاب مرقوم، لکھا ہوا ہے، ایک کتاب ہے لکھی ہوئی، یعنی اصل میں وہ پوری جان اور وہ روح جو ہے جس کا کہ ایک مشترک ملغوبہ لے کر فرشتہ جا رہا ہے، اسی میں ان کے تمام اعمال کے اثرات ثبت ہیں. کتاب مرقوم، ویل یومئذ للمکذبین، تباہی اور ہلاکی اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. الذین یکذبون بیوم الدین، جو جھٹلا رہے ہیں جزا و سزا کے دن کو. وما یکذب بہ الا کل معتد اثیم، اور نہیں جھٹلاتا اس دن کو مگر وہی کہ جو معتد ہے، حد سے تجاوز کرنے والا اور گناہگار ہے. وہ فیس نہیں کرنا چاہتا. وہ جو میں نے مثال آپ کو دی ہے بہترین، کہ کبوتر جو ہے بلی کو دیکھنا نہیں چاہتا. اب بلی کو وہ غائب تو نہیں کر سکتا، بھگا نہیں سکتا، اپنی آنکھیں تو بند کر سکتا ہے نا، وہ آنکھیں بند کر لے، اس سے یہ کہ بلی غائب تو نہیں ہو جائے گی. اسی طرح یہ اصل میں جو اپنے گناہ ہیں، اپنی جو حرام خوریاں ہیں، اب چونکہ فیس نہیں کرنا چاہتے قیامت کے دن کو، اس لیے اس کا انکار کر دیتے ہیں. اذا تتلى علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین، اور جب ان کو پڑھ کر سنائی جاتی ہیں ہماری آیات تو کہتے ہیں یہ تو پچھلوں کی نقلیں ہیں، وہی باتیں چلی آ رہی ہیں. کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، نہیں، اس کے برعکس صورت یہ ہو چکی ہے کہ انہوں نے جو کچھ اب تک کمائی کی ہے، جو کرتوت کمائے ہیں، اس کی وجہ سے ان کے دلوں پر زنگ لگ گیا ہے. دل پر زنگ آ گیا ہے، اب قرآن کا آئینہ سامنے آیا کیسے جگمگائے؟ شیشہ جو ہے وہ تو زنگ آیا ہوا ہے، اس کے اندر تو اس سے چمک ہے ہی نہیں. تو سمجھ لیجئے کہ یہ قلب جو ہے، اس کے اندر جو روح ہے، اوپر کا شیشہ جیسے چمنی تھی، گلوب تھا، یا جیسے لالٹین کی کوئی چمنی ہوتی تھی، اس پہ دھواں بہت آ گیا تو اندر کی روشنی باہر نہیں جا سکتی، باہر کی روشنی اندر نہیں جا سکتی. اندر وہ چراغ جل بھی رہا ہے تو روشنی تو نہیں آئے گی، دھواں آ گیا ہے، نہ باہر سے کچھ آئے گی. تو روح جو ہے وہ اندر ہے، لیکن اوپر زنگ لگ گیا ہے، قلب کے اوپر وہ زنگ لگ گیا ہے. کلا بل ران علی قلوبہم، اسی کو ایک حدیث میں حضور نے فرمایا، ان ھذہ القلوب لتصدو، ان دلوں کے اوپر زنگ آ جایا کرتا ہے. کما یصدو الحدید اذا اصابہ الماء، جیسا کہ دلوں، جیسے کہ لوہے پر زنگ آ جاتا ہے اگر پانی پڑتا رہے اس پر. تو صحابہ نے پوچھا، فما جلاؤھا یا رسول اللہ، تو اللہ کے رسول، ہم ہماری تلواروں کو اگر زنگ لگ جاتا ہم سیکل کرتے ہیں، پالش کرتے ہیں، پھر جگمگا اٹھتی ہے، تو اس کی بھی کوئی جلا ہے کہ نہیں؟ فرمایا ہاں ہے، کثرت و ذکر الموت و تلاوت القرآن، دو چیزوں کی کثرت کرو، یاد رکھو مرنا ہے یا رہنا نہیں ہے، جانا ہے، اور نمبر دو کثرت کے ساتھ قرآن پڑھو. یہ قرآن یاد کراتا رہے گا، تذکرہ ہے، یاد دہانی ہے، تذکرہ ہے، یاد دہانی. کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون،
کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون، کوئی نہیں یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اس دن اپنے رب سے اوٹ میں رکھے جائیں گے، قیامت کے دن ان لوگوں کو نصیب نہیں ہوگا دیدار اللہ تعالیٰ کا۔ یہاں سے ثابت ہو رہا ہے کہ سورہ قیامہ میں جو کہا گیا ہے کہ وہ جو نیکوکار ہوں گے، وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، اہل ایمان کو عین میدان حشر میں بھی دیدار الہی کی، اللہ کی کسی خاص شان کی کوئی ایسا مشاہدہ کرا دیا جائے گا جس سے کہ قیامت کے جو بڑے ہی سخت شدید جو مراحل ہیں ان کے لیے آسان ہو جائے گا۔ میرے نزدیک جو بھی ہمارے عام مفسرین کی رائے ہے وہی میرے نزدیک درست ہے کہ اہل ایمان کے لیے میدان حشر میں بھی اللہ تعالیٰ کا دیدار ہے، لیکن یہ لوگ جو ہیں اسی وقت جب کہ یہ بھی کھڑے ہوں گے یہ نہیں دیکھ سکیں گے۔ جیسے نقشہ آیا تھا سورہ نون میں، جب پنڈلی کھولی جائے گی، وہ یدعون الی السجود فلا یستطیعون، جو اہل ایمان ہوں گے وہ فوراً سجدے میں گریں گے، جو پہلے سے سجدے کرتے تھے عادی تھے، اور وہ لوگ جو ان کی کمریں تختہ ہو کر رہ جائیں گی وہ اگر چاہیں گے بھی سجدہ کرنا سجدہ نہیں کر سکیں گے۔ کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون ثم انہم لصال الجحیم، پھر انہیں جھونک دیا جائے گا دوزخ میں، گویا کہ یہ مرحلہ دوزخ میں داخلے سے پہلے کا ہے جس کا ذکر ہو رہا ہے، یہ میدان حشر کا ہے۔ ثم یقال ھذا الذی کنتم بہ تکذبون، پھر ان سے کہا جائے گا یہ ہے وہ جس چیز کا کہ تم تکذیب کرتے تھے، جھٹلاتے تھے کہ نہیں کچھ نہیں ہے، کوئی جزا سزا نہیں، کوئی دوزخ نہیں، کچھ نہیں۔ کلا ان کتاب الابرار لفی علیین، کوئی نہیں کتاب نامے اعمال نامے جو نیکوکاروں کے ہوں گے وہ علیین میں ہوں گے، علیین۔ وما ادراک ما علیون، اور تمہیں کچھ اندازہ ہے وہ علیون کیا ہیں؟ کتاب مرقوم یشہدہ المقربون، وہ جو کتابیں لکھی ہوئی ہیں، وہ جو ارواح ہیں جن کے اوپر وہ اپنے نیک اعمال ثبت کر کے لائے ہیں، وہ ہوں گے علیون میں اور ان کو دیکھیں گے، وہاں موجود ہوں گے مقربین، ملائکہ مقربین ہوں گے کہ جن کا قرب انہیں حاصل ہوگا، انہیں رکھا جائے گا اس بلند مقام پر قیامت تک کے لیے۔ ان الابرار لفی نعیم، یقیناً نیکوکار نعمتوں میں ہوں گے، علی الارائک ینظرون، تختوں پر بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہوں گے، تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم، تم دیکھو گے ان کے چہروں کے اندر تر و تازگی کی علامات ہیں، کوئی اچھی نعمتوں کے اندر ناز و نعم میں پلا ہو اس کا چہرہ کچھ اور ہوگا، جو بیچارہ آدھی پردی روٹی کھا رہا ہو، غذا پوری نہ مل رہی ہو تو اس کا چہرہ اترا ہوا ہوگا۔ یسقون من رحیق مختوم، وہاں انہیں پلائے جائے گی وہ شراب کہ جس پر مہر لگی ہوئی ہوگی۔ یہاں سے نام اخذ کیا ہے سیرت کی ایک کتاب جو لکھی ہے ہندوستان کے ایک اہل حدیث عالم دین نے، صفی الرحمن مبارک پوری، اور کتاب بہت عمدہ ہے، اس پر انہیں ایوارڈ بھی ملا ہے، شاہ فیصل ایوارڈ، اس اعتبار سے کہ واقعتاً احادیث کے حوالے سے سیرت، اور لیکن بہت ہی عمدہ اس میں سمجھتا ہوں کہ ترتیب ہے، رحیق مختوم، اب اس کا انگریزی میں ترجمہ بھی ہو گیا ہے۔ یسقون من رحیق مختوم، انہیں پلایا جائے گی وہ شراب کے جو جس کے اوپر مہر لگی ہوگی، اور مہر بھی کس چیز کی؟ ختامہ مسک، مہر ہوگی مشک کی۔ وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون، اب چاہیے کہ اس چیز کے لیے لوگ جو چاہتے ہیں حاصل کرنا وہ اس کے لیے ایک دوسرے سے مقابلہ کرے۔ تم دنیا میں لگے ہوئے دوڑ، میں حاصل کر لوں، میں حاصل کر لوں، ہر ایک حاصل کرنے کے لیے ایک سیٹ ہے جس کا کہ اعلان ہوا ہے، اب ساری سفارشیں دنیا بھر کا چکر ہو رہا ہے کہ مجھے یہ ملازمت مل جائے۔ یہ دنیا میں تم ان چیزوں کے لیے جو بھاگ دوڑ کرتے ہو اور ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہو، یہ چیزیں حاصل کرنے کے لیے مقابلہ کرو، اصل شے یہ ہے، یہ وہ نعمتیں ہیں جن کو دوام ہے۔ وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون ومزاجہ من تسنیم، وہ شراب جو رحیق مختوم ہوگی اس کی ملونی ہوگی تسنیم سے، یہ تسنیم کیا ہے؟ یہ بھی ایک چشمہ ہے، عین یشرب بہ المقربون، اللہ کے جو بہت مقرب بارگاہ جو بندے ہوں گے وہ جس چشمے کے کنارے بیٹھ کر وہ جو جام نوشی کریں گے وہ چشمہ جو ہے تسنیم ہے۔ ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون، یقیناً یہ مجرم اللہ کے باغی جو ہیں یہ اہل ایمان پر ہنسا کرتے تھے، مذاق اڑاتے تھے، دیکھو انہیں پاگل ہو گئے ہیں، یہ آخرت کی فکر میں پڑے ہوئے ہیں، دنیا انہوں نے بالکل ہی بھلا دی اور لگے ہوئے ہیں آخرت میں، نو نقد نہ تیرا ادھار، پتہ نہیں وہ ہونا بھی ہے کہ نہیں ہونا، کیا پتہ، تو ہنستے تھے۔ وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ، جب ان کے قریب سے گزرتے تھے یہ مسلمان،
تو آپس میں ایک دوسرے آنکھیں مارتے تھے کہ یہ ہے وہ بے وقوف. وَإِذَا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين, اور پھر جب وہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹتے تھے تو باتیں بناتے ہوئے وہ لوٹتے تھے. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ, اور جب انہیں دیکھتے تھے اہل ایمان کو تو کہتے تھے یہ لوگ بڑے بھٹک گئے بہک گئے. اس میں ہمدردی کا انداز بھی ہو سکتا ہے, اچھا بھلا نوجوان تھا, اچھا بھلا اپنے کیریئر میں, اپنے کاروبار میں, اپنی تعلیم میں لگا ہوا تھا, کہاں اس نے اپنا کیریئر برباد کیا ہے. إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ, جبکہ انہیں نہیں بھیجا گیا کہ ان کی حفاظت کریں اور ان کے اوپر نگہبان تو بنا کر ہم نے نہیں بھیجا تھا. لیکن اب اصل بات آئی, فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ, آج کے دن قیامت کے دن اب یہ اہل ایمان ہنسیں گے یا ہنس رہے ہیں ان کافروں پر. عَلَى الْأَرَائِكِ يَنظُرُونَ, اب وہ جو بھی ان کے لیے تخت ہیں جو جمع ہوئے ہیں اعلیٰ, ان پر بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ کیا حشر ہو رہا ہے ابو جہل کا اور ابو لہب کا. حل سوئے بل کفار و ماں کانو یا فانون, ثواب سے سوئے باہر, بدلہ مل گیا کہ نہیں ان کافروں کو جو کچھ یہ کر رہے تھے اس کا. سورۃ الانشقاق, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ صدق اللہ العظیم. اذا السماء انشقت, جب آسمان پھٹ جائے گا. دیکھیے ساری یہ صورتیں وہی تذکیر آخرت. واذنت لربها, اذنت کان لگائے ہوئے ہے اپنے رب کے لیے, سنتی ہے یہ زمین جو ہے یہ آسمان, گویا کہ کان لگائے ہوئے. اذنت لربها وحقت, استمع له وانقاد, سنا اللہ کی بات کو اپنے رب کی بات کو اور اطاعت کی. لربها وحقت, اور تعمیر کر دے, اور یہ اسی کی مستحق ہے, اس کا حق یہی ہے, اس کا مقام یہی ہے. حقا یحق سے یہ مجہول بن گیا حقت. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ, اور جب کہ زمین کو پھیلا دیا جائے گا یا کھینچ دیا جائے گا. وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ, اور وہ نکال باہر کرے گی, گرا دے گی باہر جو بھی اس کے اندر تھا اور خالی ہو جائے گی. یہ آگے چل کر سورہ زلزال میں بھی آئے گا. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا, جبکہ زمین اپنے سارے بوجھ نکال کر باہر پھینک دے گی, جو مردے ان میں دفن ہیں, جو بھی ان کے اجزاء ہیں, ان سب کو نکال کر تاکہ وہ دوبارہ بنے اور بن کر کھڑے ہو جائیں, اور بھی جو کچھ ہے. وَأَذْنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ, اور زمین کا معاملہ بھی یہی ہے کہ وہ اپنے رب کا حکم سنتی ہے اور اس کی تعمیل کرتی ہے, اور وہ اسی کی سزاوار ہے, یہی اس کو لائق ہے, زیب دیتا ہے. یا ایھا الانسان, اے انسان, انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ, یہ بہت اہم نفسیاتی حقیقت ہے, آگے چل کر سورہ بلد میں بھی آئے گی کہ انسان کو, ہر انسان کو مشقت میں پیدا کیا گیا ہے. ہر انسان کے لیے دنیا جو ہے دار المحن ہے, اگرچہ مشقتوں کی نوعیت جو ہے اس میں فرق ہے. کسی کی جسمانی مشقت زیادہ ہے, وہ کسی چلائی ہے اس نے, اینٹیں ڈھوئی ہیں, ہل چلایا ہے, پھر وہ رات کو ایسا سوتا ہے کہ اس کو صبح کی خبر لیتا ہے, اسے اس وقت بے چینی کوئی نہیں ہوتی. کسی کی ذہنی ہے, مل کا مالک ہے, بیٹھا ہوا ہے, پرابلمز, وہ رات کو بھی پیچھا نہیں چھوڑتے وہ پرابلمز, پھر اسے ہپنوٹکس چاہیے, اسے کوئی اور سیڈیٹیوز چاہیے, کسی طرح کی چیزیں, اینٹی ڈپریسنٹس چاہیے. ساری جو آج دنیا میں سب سے بڑی مارکیٹ جو ہے میڈیسنس میں, وہ ان دوائیوں کی ہو چکی ہے. ہمارے کام میں جو سب سے مہنگی دوائیاں وہ یہ ہیں, امراض ذہنی کی. کن کو ہوتے ہیں یہ؟ عام طور پر جن لوگوں کے ہاں ایفلوئنس ہے. تو معلوم ہے کہ ہر ایک کے لیے کوفت ہے. پھر یہ کہ کسی کو کوئی غم ہے, کسی کو کوئی غم ہے. عام آدمی یہ سمجھتا میں پیدل چل رہا ہوں, اس کے پاس سائیکل ہے, یہ بڑا اچھا ہے, بہت عمدہ ہے. اس سائیکل والے سے پوچھئے, اسے نظر آتا ہے کار پہ جاتا ہوا, اس کو اس کی جلن ہو رہی ہے. کار والا جو ہے وہ دیکھتا کہ مجھ سے بہت زیادہ نئے ماڈل کی کار پہ گیا, ایک نئی کار پر زلاٹا ہوا, اسے اس کی کوفت ہو رہی. تو کوفت اور یہاں پہ رنج اور محن, جس کو کہا ہے کہ قید حیات و بند غم, اصل میں دونوں ایک ہیں. موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں, اور معاملہ یہ ہے کہ موت پر بھی جب نجات نہ ملی, اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے, اور مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. وہ جو مر اب جو گھبرا کے یہ کہتے ہیں, وہ تو بات آئے گی آپ کو سورہ بلد میں. قید حیات و بند غم, اصل میں دونوں ایک ہیں, موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں, یہ سورہ بلد میں ہے.
لیکن دوسرا مرحلہ جو ہے کہ اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے، وہ یہاں ہے. یا ایھا الانسان، اے انسان، انک کادح الی ربک کدحا، تیرا مقدر یہی ہے تکلیفیں جھیلتا ہوا، بوجھ برداشت کرتا ہوا، کوفت برداشت کرتا ہوا، تجھے ایک پر دوسری، دوسری پر تیسری کوفت اور تکلیف، اور پھر جا کر اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونا ہے. ملاقی، اب جو بار برداری کے حیوان ہیں، بیل ہے جتا ہوا ہے، اب جتا رکھیے، اسے رہٹ میں لگا لیا آپ نے، آپ نے اس کو کسی اپنے حل میں جوت لیا، اس کے بعد اس سے حساب کتاب تو کوئی نہیں نا. حضرت ابوبکر کہا کرتے تھے عجیب کیف کے عالم میں، کاش کہ میں چڑیا ہوتا جو درختوں پر چہچہا رہی ہے، اس سے کوئی محاسبہ نہیں. کاش کہ میں گھاس کا ایک تنکا ہوتا جو جلا دی جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، اس سے محاسبہ کوئی نہیں ہے، پوچھ گچھ کوئی نہیں. یہاں ہے محاسبہ. یا ایھا الانسان انک کادح، مشقتیں بھی جھیلو، صدمے بھی جھیلو، بوجھ بھی اٹھاؤ، اینٹیں بھی ڈھو، اور جو بھی کرنا ہے، قلم کی گھس گھس کرو، بیٹھو، جاؤ تین تین جگہ، چار چار جگہ بتب کرو، اور مریضوں کی خدمتیں کرو، اور پھر یہ کہ سب کچھ کر کے پھر ایک دن کھڑے بھی ہو جانا ہے، اب جاؤ ذرا حساب کتاب. لن تزول قدم ابن آدم حتی یصلی عن خمس، ابن آدم کے قدم ہل نہیں سکیں گے جب تک کہ پانچ چیزوں کا حساب نہ لے لیا جائے. عن عمر ہی فیما افنا، حساب دو عمر کا، 80 برس کی عمر دی تمہیں، کہاں فنا کی. خاص طور پر وان شباب ہی فیما ابلا، شباب جوانی، قوتوں کا، امنگوں کا دور، وہ کہاں گلائی تھی جوانی. وان مال ہی من این اکتسبہ وفیما انفقہ، مال کا حساب دو، کہاں سے کمایا تھا، حلال سے کہ حرام سے، اور کہاں خرچ کیا تھا، عیاشیوں میں، اللوں تللوں میں، یا ادائے حقوق میں. وعما عمل فیما علما، اور پانچواں سوال سب سے مشکل ہے، جو علم حاصل ہوا تھا اس میں عمل کتنا کیا. اس اعتبار سے ایک بات بتا دوں، برا نہ مانے، جن لوگوں نے پابندی سے یہاں یہ، ان کی سب سے بڑی مشکل ہو گئی ہے، اب سب سے بڑی مشکل اب ان کی ہے. اما عملا فیما علما، جو علم حاصل ہوا ہے اس میں عمل کا حساب کتاب ہوگا. وہ غریب جنہیں موقع ہی نہیں ملا، کبھی کوئی ایسی صورت ہی نہیں بنی کہ ان کے سامنے قرآن کی دعوت آ گئی ہو، ان کے پاس شاید کوئی نہ کوئی عذر ہو، ان کے عذر کا حصہ جائے گا ان پر جن کے ذمے تھا کہ قرآن کی پہنچایا نہیں پہنچایا. لیکن یہ ہے کہ جن تک یہ بات پہنچ گئی انہیں سمجھ لینا چاہیے کہ بہت سخت ہے معاملہ. یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ فاما من اوتی کتابہ بیمینہ، تو وہ کہ جس کو دی جائے گی کتاب اس کے دہنے ہاتھ میں، فسوف یحاسب حسابا یسیرا، تو اس سے تو لیا جائے گا بہت ہی ہلکا نرم حساب. وہ ہلکا اور نرم حساب کیا ہے؟ بخاری اور مسلم دونوں میں حضرت عائشہ سے روایت موجود ہے رضی اللہ تعالی عنہ، ینظر فی کتابہ ویتجاوز عن سیئاتہ واما من نوکش فی الحساب فقد ہلک. یعنی حساب یسیر یہ کہ کتاب نہ اس کا دیکھ لیا جائے گا بس ایک نظر سے، اور اس کی خطاؤں کو بخش دیا جائے گا، لیکن جس سے مناقشہ ہو گیا، جرا ہو گئی، وہ ہلاک ہو جائے گا. حساب یسیر یہ ہے، کوئی مناقشہ نہیں، کوئی جرا نہیں، اللہ تعالیٰ ان سے نرم معاملہ کرے گا. وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا، اور وہ جب واپس آئے گا اس عدالت کے کٹہرے سے تو بڑا خوش و خرم آئے گا اپنے گھر والوں کے پاس، کہ جان چھٹی لاکھوں پائے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے، اللہ کی مغفرت سے میرا معاملہ تو سیدھا ہو گیا. لیکن اب اس کے برعکس کیا ہے؟ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ، اور وہ شخص کے جس کو دیا جائے گا اس کا اعمال نامہ اس کی پیٹھ کے پیچھے سے، وہ کیوں؟ دینا تو ہے بائیں ہاتھ میں، وہ بائیں ہاتھ پیچھے کر لے گا، میں لینا نہیں چاہتا تو وہاں پکڑا دیں گے، یہاں حاضر ہے. وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو صُبُورًا، اب وہ موت طلب کرے گا، کسی طرح موت آ جائے، میں ختم ہو جاؤں، میں معدوم ہو جاؤں، میرا وجود نہ رہے. وَيَصْلَى سَعِيرًا، لیکن وہ داخل ہوگا جہنم میں. اِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا، بہت اہم ہے یہ مقام، وہ اپنے اہل و عیال میں بڑا خوش و خرم رہا ہے زندگی میں، دنیا میں، حرام سے دن بھر کی محنت کر کے. دیکھیے ایک بات آپ کو بتا دوں، اگر آپ اللہ کے دین کا حق ادا نہیں کر رہے
تو چاہے 100% حلال سے کما رہے ہیں حرام کھا رہے ہیں، اس لیے کہ اللہ کے دین کا حق آپ نے ادا نہیں کیا. وہ جو غصب کیا جا رہا ہے اللہ کا حق، وہ کہاں جائے گا جب تک کہ آپ وہ حق ادا نہ کریں جو دین کا ہے. اس اعتبار سے سمجھ لیجیے، حرام اور حلال یہی نہیں ہے، حرام اور حلال کے بڑے مراتب ہیں. ایک حرام خور وہ ہے جو سور کھا رہا ہے، آپ نے کہا بہت، یہ تم چھی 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 سور کھا رہا ہے، حرام سب کو معلوم. ایک وہ ہے جو کھا رہا ہے بکری کا گوشت، بکری بھی خود ذبح کی ہے تاکہ قصائی کا بھی معاملہ کوئی خراب نہ ہو جائے، لیکن یہ کہ وہ بکری خریدی ہے کسی کی جیب کاٹ کے، تو کیا کھا رہا ہے؟ حلال کے حرام. اس کو بڑھاتے جائیے. باطل کے غلبے کے تحت سانس لینا بھی حرام ہے. یو ہیو ریکنسائلڈ، تم نے باطل کو تسلیم کر لیا، ذہن قلباً طاغوت کو تسلیم کر لیا ہے، تمہارا جینا حرام، تمہارا سانس حرام. الا یہ کہ تن من دھن، اپنی صلاحیتوں کا صرف منیمم رکھا جائے اپنے لیے، اور میکسیمم جو ہے خرچ کر دیا جائے اس نظام کو بدلنے کے لیے، وہ اس کا کفارہ ہو جائے گا. ورنہ یہ کہ وہ آپ ناپ تول کر کے تو حلال کھا رہے ہیں، لیکن جس نظام باطل کی آپ چاکری کر رہے ہیں، جس کی ملازمت کر رہے ہیں، جسے سپورٹ کر رہے ہیں، بڑی تنخواہ ملی ہے، ورلڈ بینک کی کسی برانچ میں جو ہے مینیجر لگ گئے ہیں، کس نظام کو آپ چلا رہے ہیں؟ بہرحال وہ بات لمبی ہو جائے گی. لیکن وہ دنیا میں خوش و خرم تھا، اچھا کھلا رہا تھا، دودھ ملائی ربڑی اپنے بچوں کو، ہر وقت آ رہا ہے تو نئی چیزیں لے کر آ رہا ہے، ولایت سے آ رہا ہے تو ایک ایک بچے کو بلا کر تمہارے لیے یہ لایا ہوں، تمہارے لیے یہ لایا ہوں. وہ دنیا میں وہ خوشیاں لے آیا، اب یہاں کچھ نہیں ہے. وہ اللہ کا بندہ جو دنیا میں ڈرتا رہا، انا کنا فی احدنا مشفقون، ہم تو ڈرتے تھے کیا ہوگا اللہ کے حضور میں، ایک روز کھڑا ہونا ہوگا. ان کے لیے یہاں آیا، ینقلب الی اہلہ مسرورا، اب وہ لوٹے گا اللہ کی عدالت کی کٹہری سے اپنے گھر والوں کی طرف تو خوش و خرم ہوگا. اور یہ جو ہے یہ دنیا میں خوش و خرم رہا تھا اپنے اہل و عیال میں. انہ کان فی اہلہ مسرورا، انہ ظن ان لن یحور، اس کو گمان یہ ہو گیا تھا کہ لوٹ کر آنا نہیں ہے، ہمارے پاس آنا نہیں ہے. بلا کیوں نہیں، ان ربہ کان بہ بصیرا، یقیناً اس کا رب تو اسے دیکھ رہا تھا، ہر آن دیکھ رہا تھا، اس کی نگاہ میں تھا. فلا اقسم بالشفق واللیل وما وسق والقمر اذا اتسق لترکبن طبقا عن طبق. یہ ہے اصل میں وہ مقام جس کے حوالے سے میں نے آپ کو کہا تھا کہ سورہ مدثر کی ان آیات کو ذہن میں رکھیے. کلا والقمر، تو یہ دیکھیے کہ وہاں بھی درمیان میں پھر اثر نو قسمیں آ گئی تھیں، دو تقریباً جو سمجھیے دو صورتیں بن گئیں، شروع میں یا ایہا المدثر سے لے کر اور آیت نمبر 31 تک، اور پھر کلا والقمر واللیل اذا ادبر والصبح اذا اسفر انھا لإحدى الکبر. وہی بات یہاں ہے، ایک مضمون پورا ہو چکا. فلا اقسم بالشفق، تو نہیں مجھے قسم ہے شام کی سرخی کی، واللیل وما وسق، اور رات کی اور جو چیزیں اس میں سمٹ آتی ہیں، والقمر اذا اتسق، لیکن پھر جب چاند جو ہے رفتہ رفتہ بھرتا ہے اور پورا ہو جاتا ہے، چودھری کا چاند بن جاتا ہے. یہ اصل میں میرے نزدیک، واللہ عالم، یہ کسی اور کئی بات میں نہیں کہہ رہا ہوں، میرے نزدیک یہ دو بڑی اہم خبروں کی نشاندہی ہے جو قرآن میں کی گئی ہے، اور وہاں ہے بھی انھا لإحدى الکبر، بہت بڑی خبر ہے یہ کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب خورشید ہدایت طلوع ہوا ہے تو اس وقت صورت کیا تھی؟ 600 سال کی رات تھی جس میں کوئی نبی نہیں آیا تھا، بس چاند کے کچھ اثرات، کچھ روشنی، کچھ تھے نیک لوگ، کچھ جنات میں بھی نیک تھے، لیکن اکثر و بیشتر دنیا کے اوپر جو غلبہ ہو گیا تھا وہ بالکل باطل کا. پھر ایک دم خورشید نبوت طلوع ہوا ہے اور روشنی پھیل گئی. اب خبر دی ہے اسی خورشید نبوت نے صلی اللہ علیہ وسلم کہ قیامت سے پہلے ایک مرتبہ پھر یہ دین کا غلبہ ہوگا، جیسا آپ کے دست مبارک سے بنفس نفیس جزیرہ نمائے عرب پر پورا خورشید اسلام چھا گیا، نظام دین قائم ہو گیا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا. اور اس کے بعد یہ کہ اس خلفائے ثلاثہ کے زمانے میں، حضرت علی کے زمانے میں کوئی توسیع نہیں ہوئی،
حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، خلفائے ثلاثہ کے زمانے میں توسیع ہوئی، حضرت علی کے زمانے میں ان پر کوئی الزام نہیں، ان کا کوئی قصور نہیں، لیکن یہودی سازش عبداللہ ابن سبا کی، اس کی وجہ سے مسلمان آپس ہی میں لڑ پڑے، 100,000 جانیں ختم ہو گئی آپس میں لڑ کر، جنگ جمل، جنگ صفین، جنگ نہروان، 100,000 کے قریب، تو مومنٹم گاڑی کا ٹوٹ گیا، موشن ٹوٹ گئی۔ اس کے بعد پھر بہرحال حضرت امیر معاویہ کے زمانے میں پھر کچھ آگے قافلہ چلا ہے، لیکن اس شان کے ساتھ پھر نہیں بڑھ سکی بات، جس شان سے کہ دور فاروقی میں، دور عثمانی میں، دور صدیقی میں بات بڑھ رہی تھی۔ بہرحال وہ تو پروسیس رک کر اور پیچھے ریورس بھی ہو گیا، لیکن حضور کی دی ہوئی خبر ہے کہ دوبارہ دنیا میں دین کا غلبہ ہوگا اور گلوبل ہوگا، پوری دنیا میں ہوگا۔ وہ حدیثیں ہم نے نوید خلافت کے عنوان سے کتابچہ، 8 صفحے کا کتابچہ ہے، بہت شائع کی ہیں، میں صرف یہ بتا رہا ہوں، وہاں حضور کے زمانے میں کل 23 برس میں انقلاب برپا ہو گیا، سورج ایک دم طلوع ہو جاتا، کتنی دیر لگتی ہے، طلوع ہو گیا۔ لیکن اب جو روشنی آئے گی وہ آئے گی تدریجن، اس کی شان کیا ہوگی؟ فلا اقسم بالشفق، ایک شفق کی روشنی ہوتی ہے جب رات، سورج تو غروب ہو گیا لیکن شفق ابھی ہے۔ وہ حال ہے اس وقت دنیا کا کہ اسلام کی روشنی غروب ہو چکی ہے، صرف شفق کی لالی سی نظر آ رہی ہے۔ اس کے بعد واللیل وما وسق، پوری دنیا کے اوپر دین کے اعتبار سے تاریکی چھا گئی ہے، رات ہے، اور رات جو ہے اپنے اندر جن جن چیزوں کو سمیٹ لیتی ہے۔ لیکن والقمر اذا اتسق، لیکن چاند طلوع ہوتا ہے، پہلے دن، دوسرے دن، تیسرے دن بھرنا شروع ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ پورا ہو جاتا ہے، اب چاند کی چاندنی جو ہے وہ پھر دنیا کے اندر اس کو رات کو منور کر دیتی ہے۔ لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَقٍ، اسی طرح تم چڑھو گے درجہ بدرجہ، یعنی اب جو تجدید دین کا کام ہوگا، اب جو اقامت دین کی جد و جہد ہوگی، اب جو دنیا میں خلافت علی منہاج النبوت کا نظام قائم ہوگا، تو وہ کسی ایک نسل میں نہیں ہو جائے گا، کسی ایک داعی یا ایک تحریک کے ذریعے سے نہیں ہو جائے گا، درجہ بدرجہ۔ کسی نے ایک کام کر دیا، علامہ اقبال نے فکر کو واضح کر دیا کہ اسلام مذہب نہیں، دین ہے، اور جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی، یہ ایک وحدت ہے۔ ابو الکلام آزاد اٹھے، انہوں نے قائم کی جماعت حزب اللہ، لیکن یہ کہ کچھ مخالفتوں سے بددل ہو کر جلدی چلے گئے، پھر وہ کانگریس میں شامل ہوئے، اور انہوں نے پھر جو ہے اپنی پوری زندگی جہاد حریت کی نظر کر دی۔ پھر مولانا مودودی اٹھے، ایک وہ جماعت اسلامی بنائی، افسوس کہ پاکستان میں آ کر وہ یہاں کی قومی سیاست کے اندر داخل ہو کر انہوں نے بھی منزل کھوٹی کر لیا، وہ قافلہ جو ہے جیسے کہ کہیں کسی دلدل میں پھنس گیا ہے۔ یہ رفتہ رفتہ ہوگا، لیکن انہوں نے ایک ایک قدم بڑھایا ہے، ان سب کی کوششوں سے ایک ایک قدم بات آگے بڑھی ہے۔ لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَقٍ، لیکن جس طرح چاند رفتہ رفتہ پہلی تاریخ سے لے کر 14 رات تک پورا ہو جاتا ہوگا، ہونا ہے، وہ لازمن ہوگا جس کی خبر دی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، وَهُوَ الصَّادِقُ الْمَصْدُوقُ، ان کی دی ہوئی خبر میں کوئی جھوٹ نہیں ہو سکتا۔ فلا اقسم بالشفق واللیل وما وسق والقمر اذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون، انہیں کیا ہو گیا ہے، ایمان کیوں نہیں لاتے، کیوں نہیں مانتے؟ واذا قرئ عليهم القران لا يسجدون، اور جب ان پر قرآن ان پڑھ کر سنایا جاتا ہے، کیا ہو گیا انہیں کہ سجدہ نہیں کرتے؟ بل الذين كفروا يكذبون، بجائے ایمان لانے کے یہ کافر جو ہیں یہ تو الٹا اور جھٹلا رہے ہیں۔ یہاں ذرا نوٹ کر دیجئے، یہ لفظ بے شمار مرتبہ آیا ہے، کفر اور تکذیب، کفر اور تکذیب، والذین کفروا بآیاتنا وکذبوا، تو کفر اور تکذیب یہ کیا صرف تکرار ہے یا اس کے اندر فرق ہے کچھ؟ کفر کے معنی ہے چھپا دینا، دبا دینا۔ فطرت انسانی میں جو گواہیاں موجود ہیں جو ان کو دبا رہا ہے، یہ کفر ہے۔ ان گواہیوں کو ابھارنے کے لیے، ایکٹیویٹ کرنے کے لیے قرآن مجید کی آیات آئی، ان کی تکذیب کر رہا، یہ بہت بڑا جرم ہے۔ یہ دو جرم علیحدہ ہیں، اپنی فطرت کے اندر جو گواہیاں مزمر ہیں انہیں چھپانا، دبانا، لیکن پھر جب آیات ربانیہ سامنے آئے ان کو جھٹلا دینا، یہ ڈھٹائی کی حد ہے۔ پھر والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، یہ تو جو پہلا چارٹر دیا گیا تھا حضرت آدم کو خلافت عرضی کا چار سنبھالتے وقت، اب اتر جاؤ یہاں سے، اس جنت سے جاؤ نیچے اور جا کر چارج لو اس زمین کا، اور وہاں کیا ہوگا؟
فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. کفر پہلا جرم اور تکذیب یہ مہا جرم. کفر تو اس وجہ سے بھی ہو سکتا ہے, اس ماحول کے اثرات تھے, آپ ظہور میں رہے, آپ دبے ہوئے تھے, لیکن جب وہ روشنی آ گئی پھر اس کی تکذیب, یہ معلوم ہوا کہ اب یہ جرم جو ہے اپنی آخریت کو پہنچ گیا. بل الذین کفروا یکذبون, یہ کافر جو ہے جھٹلا رہے ہیں. واللہ عالم بما یورون, اور اللہ کو معلوم ہے کہ یہ کیا بھرے ہوئے ہیں اپنے ہاں. عام طور پر سمجھا ہے کہ جو انسان مال دولت نہیں, اندر ان کے بغض ہے, حسد ہے, تکبر ہے, اس کی وجہ سے یہ تکذیب کر رہے ہیں. یہ نہیں کہ یہ حق کو پہچان نہیں پائے ہیں, ان کے اندر جو ہے بغض, حسد اور تکبر بھرا ہوا ہے. فبشرہم بعذاب علیم, تو اے نبی ان کو بشارت دے دیجئے دردناک عذاب کی. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غیر ممنون, سوائے ان کے کہ جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے, ان کے لیے اجر ہے بے انتہا, کبھی ختم نہ ہونے والا. منن کاٹ دینا, اگر کوئی چیز کٹ جائے گی اس کی انتہا ہو گئی, نہیں, یہ کٹ نہیں سکے گا, اس کا سلسلہ جاری رہے گا مسلسل, غیر ممنون, یہ مسلسل ہے, ختم ہونے والا نہیں. اب جوڑا ہے سورۃ البروج اور سورۃ الطارق. والسماء ذات البروج والسماء والطارق, یہ جوڑا ہے. سورۃ البروج بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس کا جو پس منظر ہے پہلے اس کو تاریخی طور پر سمجھ لیجئے. ہمیر کے بادشاہ جو ہوتے تھے یمن میں, وہ بہت عرصے تک تو وہ عیسائی رہے, لیکن یہ کہ ایک زمانہ درمیان میں ایسا آیا کہ یہودیوں کا ایک بادشاہ جو ہے وہاں پر, اس نے اقتدار پکڑا, ذو نواس, اور اس کی حکومت قائم ہو گئی. اس نے پھر عیسائیوں کو پرسیکیوٹ کیا, کیونکہ ان کے درمیان دشمنی تو چل رہی تھی. جو عیسائی تھے وہ حضرت مسیح علیہ السلام کو, جو ان میں سے اچھے تھے وہ سمجھتے تھے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں, جو ان میں سے ذرا یوں سمجھئے کہ غلوم کے اندر مبتلا ہو گئے تھے, انہوں نے خدا کا بیٹا مان لیا. یہودی کہتے تھے وہ مرتد ہے, جادوگر ہے, کافر تھا. تو اب ان کے درمیان صلح کیسے ہو سکتی تھی؟ یہ تو کمال ہے یہودیوں کی ذہانت اور فطانت کا کہ اس وقت انہوں نے پورے کرسچن ورلڈ کو اپنی مٹھی میں لے لیا. لیکن یہ کہ یہ واقعتاً انہونی سی بات, ایک ایسی دو قومیں کہ جن میں سے ایک ہستی کو اپنا خدا مان رہی ہو, دوسرے اس کو کہے کہ یہ تو ہے ہی ولد الزنا, مرتد, کافر, یہ کیسے ایک ہو گئے؟ جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے. اب اس پر میں نے تفصیل سے تقریریں کی ہوئی ہیں, کتنی محنتیں انہوں نے کی ہیں, کتنی لمبی لمبی پلاننگز کی ہیں, کس طریقے سے کہ پروٹیسٹنٹ مذہب کے ذریعے سے جو انہوں نے یورپ کی حکومتیں تھیں ان میں اپنے لیے براعت حاصل کی. سود حرام تھا, سود کی اجازت لی, پھر جکڑ لیا انہیں اپنے سودی قرضوں کے اندر, پورے یورپ کے اوپر ان کا تسلط ہو گیا. یہ سارے کام انہوں نے کیے بڑے مسلسل, بڑی مسلسل محنت سے. پھر ایلڈرز آف دی زوائن, انہوں نے بیٹھ کر, بڑے بڑے کون تھے وہ ایلڈرز آف دی زوائن؟ سب کے سب جو ہیں بینکرز تھے, بڑے بڑے راک چائلڈز, اور یہ اور وہ, اور ان سب نے بیٹھ کے پلان بنایا. 1897 میں جو پلان بنایا ہے 20 سال کے اندر اندر اس کا پہلا نتیجہ حاصل کر لیا, بالفور ڈیکلریشن لے لیا برطانیہ سے کہ یہودیوں کو حق حاصل ہے کہ فلسطین میں آباد ہوں, جائیں, مکان خریدیں, زمینیں خریدیں, جس کے نتیجے میں 31 برس کے بعد اسرائیل کی ریاست قائم ہو گئی 1948 میں. 67 میں اس کی ایکسپینشن ہو گئی. اب جو ہونا ہے میں اس وقت اس میں نہیں جانا چاہتا تفصیل میں. ہوا یہ تھا کہ اس وقت پھر بہت سے عیسائیوں کو زو نواس نے قتل کیا, جیسے ہولوکاسٹ اس وقت ہوا ان کے لیے, اس طریقے سے ایک اس سے کم تر پیمانے پر 20,000 عیسائیوں کو اس نے زندہ جلایا ہے آگ میں. اور بڑے بڑے, یہ واقعہ حضور کی بعثت سے بہت قریب تھا, یہ 523 عیسوی میں ہوا ہے واقعہ اصحاب الاخدود کا, اور بالکل یعنی سمجھیے کہ یمن میں ہوا ہے جو کہ مکے کے جنوب میں ہے. وہ ہیں یہ اصحاب الاخدود, بڑی بڑی کھائیاں کھود کر اس میں لکڑی کا ایندھن بھر کر آگ جلائی گئی اور پھر ان کو لے جا کے جو ہے وہاں پر ڈالا گیا. والسماء ذات البروج, قسم ہے آسمان کی جو برجوں والا ہے, والیوم الموعود, اور قسم ہے اس دن کی جس کا وعدہ ہے جو آ کر رہے گا یعنی قیامت کا دن, وشاہد و مشہود, اور قسم ہے اس دن کی جو خود آتا ہے یعنی جمعہ کا دن عام طور پر سمجھا گیا ہے,
اور بھی ان قسموں کی مختلف تعبیرات ہیں. جمعہ جو ہے خود آتا ہے چل کر ہر گاؤں میں ہر شہر میں. وہ مشہود عرفہ کا دن جو ہے وہاں پہ آپ کو جانا پڑتا ہے. وہ عرفہ یہاں نہیں آئے گا, وہ عرفات تو وہیں ایک جگہ پر ہوگی جہاں پر کہ حاضری دینی ہوگی. یہ ساری قسموں کے بعد اصل بات کیا, قتل اصحاب الاخدود, ہلاک ہو گئے وہ کھائیوں والے جنہوں نے کھائیاں کھو دی. ویسے تو یہ کہ ہلاک ہو گئے وہ جو جلے ہیں جن کو جلایا گیا ہے, حقیقت کے اعتبار سے ہلاک وہ ہوئے جنہوں نے جلایا ہے. یہ تو جلے, ادھر جان نکلی ادھر گئے اللہ کے ہاں جنت کے اندر. اور ان کا جو حشر اب ہوگا تو وہ تو اصل میں تو ہلاک تو یہ ہوئے ہیں. قتل اصحاب الاخدود نار ذات الوقود, وہ آگ جو بڑی ایندھن والی تھی, بڑی ایندھن سے جلائی گئی تھی. اذ ہم علیہا قعود, جبکہ وہ اس کے کناروں پر بیٹھے ہوئے تھے. وہم علی ما یفعلون بالمومنین شہود, اور جو کچھ وہ کر رہے تھے اہل ایمان کے ساتھ اس دیکھ بھی رہے تھے, نظارہ کر رہے تھے. جو چیخ چہاڑ ہوگی جو کچھ ہوگا وہ وہاں ہو رہا تھا, جیسے کہ ایکسٹرمینیشن پلانٹس بنائے گئے ہٹلر کی جرمنی میں, اور اس میں وہ گیس چیمبرز اور پھر اس کے بعد پٹے اور اس کے اوپر لاشیں جا رہی ہیں اور ان کا چورا کر کے اور کچھ کیمیکل سے ان کو ٹریٹ کر کے ایک سیاہ مائع نکل رہا ہے بدبودار باہر, اور کچھ بھی نہیں, نہ کسی ہڈی کا پتہ ہے, نہ بال کا پتہ ہے, نہ گوشت کا پتہ ہے. اس سے پہلے ان کے کپڑے اتروا لیے جاتے تھے کہ اس کو ان میں جوئیں ہوں گی, ان کو ذرا ہم نے فیومنٹ کرنا ہے, اس کو اسے نکالنی ہے جوئیں. اس سے آگے جا کر ان کے بال جو ہیں وہ شیو کر, عورتوں کے بھی مردوں کے بھی, ان بالوں سے انہوں نے پھر وہ اپنے قالین بنائے کہ جو نازیوں کے دفتروں کے اندر جا کے بچھے. ہیومن ہیئر کے اگر آپ بنا سکتے ہیں بھیڑ کے کی اون کے اور بکری کے, تو کیوں ان کا انسان کے بال کیوں نہ استعمال کیے جائیں. ہوئے اور پھر ان کو ایک گیس چیمبر میں لا کے سب کو ختم کیا اور لے گئے. تو جو تو یہ بڑی یوں سمجھیے یہ موت بہرحال اس موت سے بہت آسان موت رہی ہوگی. گیس سے کیا ہوتا ہے آدمی کو پتہ بھی نہیں چلتا, مر جاتا ہے. رات کو جو سوتے ہیں انگیٹھی جلا کر, صبح کو معلوم ہوتا ہے چار آدمی مر گئے, انہیں پتہ بھی نہیں چلا ہوگا, وہ سوئے کے اندر ہی ختم ہو گئے. لیکن یہ کہ جو اب ان پر بیتے گی, وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شَهُودٌ, وہ دیکھ رہے تھے کہ کیا ہو رہا ہے. آگ میں جس کو جلایا جا رہا ہو اس کا تو مسئلہ اور ہے بالکل. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ, اور نہیں انتقام لے رہے تھے ان سے, إِلَّا سوا مگر اس کا, أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ, کہ وہ ایمان لے آئے تھے اللہ پر جو زبردست ہے, ستودہ صفات ہے. الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, وہ کہ جس کے لیے بادشاہی ہے آسمانوں کی اور زمین کی. واللہ علی کل شیء شہید, اور اللہ تو ہر چیز پر خود گواہ ہے. ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات, یقیناً وہ لوگ کہ جنہوں نے اس فتنے میں ڈالا مومن مردوں اور مومن عورتوں کو, ثم لم یتوبوا, پھر توبہ بھی نہیں کہی. اگر تو موت سے پہلے توبہ کر لی ایمان لے آئے تو معاملہ صاف ہو جاتا. ثم لم یتوبوا فلہم عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق, تو ان کے لیے ہوگا جہنم کا عذاب اور جلا ڈالنے والے عذاب. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, اس کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے. لہم جنات تجری من تحت الانہار, ان کے لیے وہ باغات ہوں گے کہ جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. ذالک الفوز الکبیر, وہ ہے اصل بڑی کامیابی. ان بطش ربک لشدید, یقیناً تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے. وہ حلیم ہے, رسی دراز کرتا ہے. وہ رسی دراز کرنے کا تذکرہ اگلی صورت میں آئے گا, لیکن یہ کہ جب پکڑتا ہے تو ان بطش ربک لشدید. انہ ہو یبدئ ویعید, وہی ہے جو پہلی مرتبہ پیدا کرتا ہے وہی اعادہ کرے گا. جب پہلے بنایا وہ بعد میں تو نہیں بنائے گا. وہو الغفور الودود, وہ بخشنے والا بھی ہے, محبت کرنے والا ہے. ذو العرش المجید, بڑے عرش والا ہے, بڑی شان والا ہے. فعال لما یرید, جو ارادہ کر لے کر گزرنے والا ہے, اس کے ارادے کے آگے کوئی رکاوٹ نہیں ڈال سکتا. حل اتاک حدیث الجنود, کیا تمہیں نہیں پہنچ چکی ہیں خبریں لشکروں کی. فرعون و سمود, فرعون کے لشکر, قوم سمود کے لشکر. بل الذین کفروا فی تکذیب, لیکن یہ کافر جو ہیں یہ تکذیب ہی کرتے رہیں گے, جھٹلاتے ہی رہیں گے. واللہ من ورائہم محیط, جبکہ اللہ نے ان کا احاطہ کیا ہوا ہے, اللہ ان کو گھیرے میں لیے ہوئے ہیں. بل ہو قرآن مجید فی لوح محفوظ, یہ تو قرآن مجید ہے, بہت بزرگ اور بہت باعزت قرآن جو ہے لوح محفوظ میں, اصل وہاں ہے. اب یہ تیسری مرتبہ پھر آ گیا. کتاب مکنون, سورہ واقعہ میں. انہ فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم,
بل ہوا قرآن المجید فی لوح محفوظ فی صحف مکرمۃ مرفوعۃ مطہرۃ بایدی سفرۃ کرام بررہ. چار مقامات ہیں جس میں بتایا گیا اصل قرآن وہاں ہے. سورۃ الطارق بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء والطارق قسم ہے آسمان کی اور رات کے وقت اندھیرے میں آنے والے کی, اندھیرے میں آنے والے ستارے. وما ادراک ما الطارق, تم جانتے ہو کیا ہے وہ طارق؟ النجم الثاقب, وہ ستارہ, چمکدار ستارہ. ان کل نفس لما علیہ حافظ, جان لو کہ کوئی جان نہیں ہے کہ جس پر کوئی نہ کوئی نگہبان موجود نہ ہو. ان علیہم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون. پھر یرسل علیکم حفظہ, اللہ تعالیٰ نے ایک ایک انسان کے لیے کتنے فرشتے مامور کیے ہوئے, اس کی حفاظت کرنے والے فرشتے اور اس کے اعمال کو لکھنے والے فرشتے. ان کل نفس لما علیہا حافظ, یقین ہر جان پر ایک نگہبان موجود ہے. فلینظر الانسان مما خلق, انسان کو سوچنا چاہیے کس چیز سے پیدا کیا گیا. خلق من ماء دافق, پیدا کیا اس پانی سے جو اچھلتا ہوا نکلتا ہے. یخرج من بین صلب والترائب, اور نکلتا ہے انسان کی پیٹھ اور اس کی پسلیوں کے مابین سے. یہ جو ٹیسٹیکلز ہیں کہ جس سے اسپرمیٹک فلوئڈ بنتا ہے, یہ اصل میں وہاں پر بیک کے ساتھ, ہڈی کے ساتھ جو ہے وہاں اس کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے امبریو کے اندر, پھر یہ نیچے اتر جاتا ہے. لیکن یہ کہ اصل جگہ وہی ہے, اس کی بلڈ سپلائی بھی وہیں سے ہے. تو ریڑھ کی ہڈی اور پسلیوں کے مابین. انہ علی رجعہ لقادر, اور یقیناً جس نے بنایا ہے وہ اس کو واپس دوبارہ رجوع کرنے پر, دوبارہ بنانے پر بھی قادر ہے, دوبارہ بنا سکتا ہے. یوم تبل السرائر, بلکہ یہاں اس کا مطلب ہوگا کہ علی رجعہ لقادر, اس کو واپس لا سکتا ہے, یعنی لا کے اس نے بنایا تھا اپنے پاس واپس بھی لے آئے گا. یوم تبل السرائر, جس دن کے تمام جو چھپی ہوئی چیزیں سرائر, تو یہ جانچی جائیں گی, نکال لیے جائیں گے بھید سارے. فما له من قوة ولا ناصر, تو نہیں ہوگی کسی بھی انسان کے لیے نہ کوئی طاقت نہ کوئی مددگار. والسماء ذات الرجع, قسم ہے اس آسمان کی, یا گواہ ہے یہ آسمان جو بارش بھیجتا ہے ٹھہر ٹھہر کر وقفے وقفے سے. والارض ذات الصدر, اور گواہ ہے یہ زمین کہ جو پھوٹ نکلنے والی ہے, بارش آتی ہے زمین پھوٹتی ہے, اس کے مسام کھلتے ہیں اور اس میں سے پھر پودے نکلتے ہیں. انہ لقول فصل, یہ قرآن قول فصل ہے, قول فیصل ہے. وما ہوا بالہزل, یہ کوئی لغو شے نہیں ہے. انہم یکیدون کیدا, دیکھیں یہ مضمون ہم پڑھ چکے ہیں اس سے پہلے سورہ بنی اسرائیل میں. وبالحق انزلناہ وبالحق نزل, اس قرآن کو ہم نے حق کے ساتھ اتارا ہے اور یہ حق کے ساتھ اترا ہے. وہی بات یہاں ہے, انہ لقول فصل, یہ فیصلہ کن کلام بن کر آئی ہے کتاب. وما ہوا بالہزل, یہ ایسی کوئی مذاق ہنسی کی بات, کوئی لغو بات نہیں ہے. انہم یکیدون کیدن واکید و کیدا, اے نبی یہ لوگ اپنی سی چالیں چل رہے ہیں اور میں بھی اپنی چال چل رہا ہوں. فمہل الکافرین, تو اے نبی ان کافروں کو ذرا مہلت دیجئے, جلدی نہ کیجئے. امہل ہم رویدا, ذرا ڈھیل دیجئے, تھوڑی دیر ابھی انتظار کیجئے. فصبر لحکم ربک, یعنی ولا تعجل علیہم, جو بعد میں آیا تھا ان کے لیے جلدی جو ہے فیصلے کا, کہ آپ خواہش نہ اپنے دل میں آنے دیں. اور آپ کے وساطت سے, یہ گویا کہ مسلمانوں سے بھی کہا جا رہا ہے کہ ابھی ہم نے ابھی رسی ان کی ڈھیلی کرنی ہے, انہیں ہم نے آزمانا ہے, انہیں مہلت دینی ہے کہ شاید کہ یہ سنبھل جائیں, شاید کہ واپس آ جائیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.